سس نیوز کے ناظرین آداب، پیش ہے آج کی بڑی خبر سپانسرڈ بائی ایکسکلوسیو پی سی ورلڈ، ایڈریس سی ڈی سی بلڈنگ سکندرآباد۔ انڈیا ایڈمیشن بھی بی کام کمپیوٹرز میں یہاں سن میرٹ سکول کوڑا میں مل گئی۔ ابھی انہوں تھرڈ ایئر اسٹڈی کر رہا ہوں، اور ایک نزدیکی جو برندوان کالونی ٹولی چوکی میں ایک رینٹ کو پرمیسس لے کے اس میں ان کے ساتھ فرینڈ کے ساتھ رہ رہا ہوں۔ انہوں نے فردر انٹروگیشن میں کنفیس کر کے یہ جو کوکین اور ہیروئن وال بول کے نائجیر انہوں سپلائی کرا، مطلب کہ ان کو 3,000 روپئے 3,000 to 4,000 کے اندر ان کو ملتا تھا پر گرام۔ انہوں نے ان کا جو کسٹمرس کو 6,000 to 8,000 تک بیچا، تو انہوں انفارمیشن کے اس کو انفارمیشن کے اوپر انکم ٹیکس میں پک اپ کر کے یہ پورا میٹیریل سیز کر کے ان کو گولکنڈا پولیس اسٹیشن کو فردر انویسٹیگیشن اور جوڈیشل کسٹڈی کے لیے ہینڈ اوور کر کے کیس ہے، جو اس میں 5 جنوں کو کسٹڈی میں لے کے ان کے پاس 53 kg گانجا سیز کریں۔ جو 5 جنے ہیں، احمد فراز، کے راجو، محمد اسلام، محمد ادریس اور محمد خاجہ۔ جو محمد فراز نے పాస్పోర్ట్ ఇస్తున్నాను।